भारत की पाकिस्तान के खिलाफ आबी साजिश बेनकाब। मोदी सरकार ने दरियाए सतलुज में मज़ीद पानी छोड़ दिया। भारतीय हाई कमीशन ने पाकिस्तानी हुक्काम को आगाह कर दिया। दरियाए सतलुज में 2 मकामात पर ऊंचे दर्जे के सैलाब के बारे में बताया। वजारत आबी वसाइल ने मुतल्लिका इदारों को हंगामी अलर्ट जारी कर दिया। वजारत आबी वसाइल के मुताबिक सतलुज में हरीकी और फिरोजपुर के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। भारत का डैम मुकम्मल भरने के बाद पानी छोड़ने का सिलसिला जारी। ज़राए आबी वसाइल के मुताबिक भारत में दरियाए सतलुज पर कायम भखरा डैम मुकम्मल तौर पर भर गया। ब्यास पर बूंग डैम और दरियाए रावी पर कायम डैम भी भर गए। भारत डैम्स में 10% गुंजाइश पैदा करने के लिए पानी छोड़ रहा है। डैम भरकर पानी छोड़ने से खतरनाक सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है। 5 रोज गुजर गए, गुजरात अब भी पानी की कैद में। शहर में सैलाबी सूरत हाल से जिंदगी मफलूज। शहरी इलाके नो गो एरिया बन गए। रिहायशी इलाकों में ताहाल पानी मौजूद। ज़िला इंतजामिया सैलाबी पानी के आगे बेबस हो गई। 522 सेक्रेटरीज और मशीनरी जवाब दे गई। मोहल्ला चाहबुडेवाला में 3 से 4 फीट पानी। बख्शुपुरा, फतुपुरा, कमर, सयालवी रोड, जिना रोड, प्रिंस चौक समेत मुतादिद इलाकों में ताहाल 4 फीट पानी मौजूद। पाक फौज की रेस्क्यू कार्रवाइयां। सैलाबी पानी में डूबे शहर में पानी की सतह कम होने लगी है। फलाही तंजीमें ट्रॉली और रेस्क्यू एहलकार कश्तियों पर इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। 4 फीट पानी के बायस शहरी मुसलसल घरों में महसूर। कारोबार बंद, रोजगार खत्म, भूख और अफलास ने डेरे डालिए। गुजरात में 5 रोज से घरों में महसूर शहरी फट पड़े हैं। दिन हो गया, पानी बहुत ज्यादा था, बंदे काम पे भी नहीं जा सके। हम भी घर में फंसे हुए हैं, ना खाने के लिए कुछ है ना पीने के लिए। तो ये पानी है सारा गुजरात में, गाड़ियां खड़ी हैं हमारी। चौथा 5वां दिन है, पानी उसी लेवल पे है। दावे करने वाले जो हैं वो खुद देख लें। मरियम नवाज को जो रिपोर्ट इन्होंने दी है कि जी ओके की रिपोर्ट है। मरियम साहबा से भी रिक्वेस्ट है कि ये फुल इंक्वायरी कराई जाए और देखा जाए कि किसकी गफलत है। सिंध में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा मंडलाने लगा। पंजनत में पानी का बहाव 6 लाख क्यूसेक से बढ़ गया। गुड्डू बिराज पर बड़े सैलाबी रैली की आमद मुतवक्के। पानी का बहाव 3,90,000 क्यूसेक। गुड्डू बिराज से निकलने वाली कैनाल्स में पानी छोड़ दिया। महकमा आपाशी की टीम्स के बंद, तोड़ी बंद, शेख बंद पर मौजूद। दरियाए सिंध चाचड़ा शरीफ के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। सैलाबी पानी 9 देहात में दाखिल। इलाका मकीन अपनी मदद आपके तहत महफूज मकामात पर मुंतकिल। मुतासरा अफराद खुराक और जानवरों के चारे के लिए परेशान। रेस्क्यू एहलकारों के सेवन में नशीब इलाके खाली करने के ऐलान। मेहरबानी करे कच्चे वारन के गुजारिश थी कजे पंजा गोठ छदे पक्के जे तरफ अचो, कच्चो छदे पक्के जे तरफ अचो। सिंध में मुमकिना बारिशों के पेश नज़र तमाम इदारे तैयार हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की हिदायत। नशीबी साहली मकामात पर पेशगी इंतजामात यकीनी बनाने, हब डैम और दीगर आबी ज़खायर में पानी की सतह पर मुसलसल नजर रखने का हुक्म दिया। कहा आवाम को महफूज मकामात पर मुंतकली के इंतजामात मुकम्मल रखे जाएं। सिंध हुकूमत सैलाब और बारिश से निमटने के लिए तैयार। वज़ीर आला सिंध की बारिश में शहरियों को घरों से ना निकलने की अपील। कहा कराची में बारिश से निमटने की तैयारी कर ली है। भारत के खिलाफ मुत्तहिद थे, सैलाब में भी इत्तेहाद जरूरी है। मजीद बोले पंजनत पर पानी का बहाव 6 लाख क्यूसिक है। 24 घंटों में सैलाब 7 लाख क्यूसिक होगा। 8 लाख क्यूसिक तक सैलाबी रैली की तैयारी कर रहे हैं। 9 सितंबर को गुड्डू बिराज पर पानी उरूज पर होगा। सैलाब मुतासरीन की इमदाद हर सूरत यकीनी बना रहे हैं। 3,24,000 लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर चुके। हज़ारों लोग खुद भी नकल मकानी कर चुके हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का फ्लड कंट्रोल सेंटर का दौरा। सैलाब की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। सिंध हुकूमत सैलाब से मुतासर आवाम के साथ खड़ी है। सीनियर वज़ीर सिंध शजीद इना मेमन कासिम कहा कि हर मुमकिन रिलीफ फराहम कर रही है। सूबे के 15 अजला से 1,28,000 से ज़ायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल किए। मवेशियों की मुंतकली और उनकी हिफाजत के लिए भी इंतजाम किए गए हैं। अवाम हुकूमत के साथ ताउन करें और अफवाहों पर कान न धरें। बरसते बादल का शहर क़ायद में पड़ाव। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गरज बरस। बहरिया टाउन और नूरियाबाद में मूसलाधार बारिश।
گلشن حدید، ملیر ہالٹ، رفایام اور اطراف میں بوندا باندی، ملیر کینٹ اسکیم 33 میں ہلکی بارش، اسلام آباد اور راولپنڈی میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش، لاہور کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے، فیروزپور روڈ، جوہر ٹاؤن شپ، گرین ٹاؤن میں جھڑی، اقبال ٹاؤن، وحدت روڈ، گارڈن ٹاؤن کے اطراف میں بارش، سرائے عالمگیر میں طوفانی بارش ہوئی، شہر میں ہر جانب پانی ہی پانی، محلہ نور عالم کے قریب نوتھیا برساتی نالے میں کار بہہ گئی، 3 افراد سوار تھے، مقامی افراد نے ریسکیو کیا۔ سندھ، بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں اربن فلڈنگ کا خدشہ، جنوب مشرقی سندھ کے بعض مقامات پر 10 ستمبر تک شدید بارشوں کا امکان، نچلے ساحلی اضلاع میں شہری سیلاب کا خدشہ، کیتھرینز میں بلوچستان لسبیل اور خزدار کے ندی نالوں میں طغیانی متوقع، یہ سسٹم سندھ، ملحقہ بلوچستان اور جنوبی پنجاب کو بھی متاثر کر سکتا ہے، کوہی سلیمان اور جنوبی پنجاب میں چند مقامات پر شدید سے انتہائی شدید بارشوں کا امکان۔ بلاول بھٹو سیلاب متاثرہ علاقوں میں متحرک، چیئرمین پیپلز پارٹی قصور کے بعد ملتان پہنچ گئے، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر بھی ہمراہ، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے ملتان ایئرپورٹ پر استقبال کیا۔ بلاول بھٹو آج ڈمرا ٹینٹ سٹی میں سیلاب متاثرین سے ملاقات کریں گے، منگل کو مظفر گڑھ کا دورہ کریں گے۔ پنجاب میں سیلاب نے نظامی تعلیم کو بھی مفلوج کر دیا، لاکھوں بچوں کا مستقبل سیلاب کی وجہ سے داؤ پر لگ گیا، صوبے میں بے رحم لہریں 45 سے زائد اسکولوں کو بہا کر لے گئیں، مجموعی طور پر 7,50,000 سے زائد بچوں کی تعلیم متاثر، صوبہ بھر میں لڑکوں کے 1500 جبکہ لڑکیوں کے 1650 اسکول بند ہو چکے ہیں۔ سیلاب متاثرہ علاقوں میں پاک فوج کی ریسکیو سرگرمیاں، ہیلی کاپٹر کے ذریعے جنگ کے دور دراز متاثرہ علاقوں میں راشن کی تقسیم، گورنمنٹ ہائی اسکول جنگ سٹی اور تحصیل 18 ہزاری میں میڈیکل کیمپ، طبی عملہ تعینات، پاک فوج کے جوانوں نے ولی محمد میں کشتیوں کے ذریعے 45 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا، جوانوں نے ڈب کلاں میں کشتیوں کے ذریعے 75 افراد اور 16 مویشی محفوظ مقامات پر منتقل کیے، بدوانہ میں بھی 14 افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا، عوام کی جانب سے پاک فوج کو زبردست خراج تحسین۔ 365 نیوز سیلاب متاثرہ علاقے کی کوریج میں سب سے آگے، پنجاب اور سندھ کے متاثرہ علاقوں کی کوریج، نیوز ٹیم کے گڈو براج کی مسلسل بدلتی صورتحال پر رپورٹنگ۔ دشمن کی تمام چالیں بحر ہند میں غرق، 8 ستمبر پاک بحریہ کے شہیدوں اور غازیوں کے نام، جنگی ستمبر میں نیوی کے سرفروشوں نے قربانیوں لازوال جسموں سے دشمن کے ناپاک عزائم کو خاتمے میں لا دیا، کامیاب آپریشن سے بھارتی ریڈار اسٹیشن اور ریڈیو تباہ کر دیا، آبدوز غازی نے بحری سرحدوں پر دفاع کی تاریخ رقم کر دی۔ شاہینوں کے گھن گرج سے دشمن پر لرزہ طاری، ملک بھر میں 7 ستمبر کو بطور یوم فضائیہ منایا گیا، لڑاکا طیاروں نے دشمن کے ناپاک ارادوں کو نیست و نابود کر دیا، جنگی ستمبر میں دشمن کو ناکوں چنے چبوائے، صرف 2 دن کے اندر 56 طیارے تباہ کر کے بھارتی فضائیہ کی کمر توڑ دی، MM عالم نے بھارتی طیاروں کو اڑتے تابوت میں بدل دیا، پاک فضائیہ کے ایئر کموڈور نے جنگ کا پانسا ہی پلٹ دیا، ڈاگ فائٹ کے دوران 1 منٹ کے اندر دشمن کے 5 طیاروں کو زمین پر پٹخا، یوم دفاع شہداء کے موقع پر پاک فضائیہ کا نیا نغمہ شاہین جاری۔ فضا کے نگہبانوں کو پوری قوم کا سلام، یوم فضائیہ پر تمام ایئر بیسز پر شہداء کے لیے قرآن خوانی، ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں یوم شہداء کی مرکزی تقریب، پاک فضائیہ کے شہید پائلٹ آفیسر راشد منہاس نشان حیدر کی قبر پر پھول رکھنے کی تقریب، کراچی میں ایئر وائس مارشل عامر شہزاد کی شہید کی قبر پر حاضری، پھول رکھے اور دعا بھی کی۔ سربراہ پاک فضائیہ کا دشمن کو سخت پیغام، ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کہتے ہیں سائبر ٹیکنالوجی کے ذریعے ملکی خود مختاری کا تحفظ کریں گے، پاک فضائیہ خلائی صلاحیتوں الیکٹرانک وارفیئر کے فروغ کے لیے پرعزم رہے گی، مارکہ حق کی کامیابیاں ثابت کرتی ہیں پاک فضائیہ فضائی سرحدوں کے دفاع کے لیے پوری طرح سے تیار ہے۔
تحریک انصاف نے اپنی وکٹیں خود اڑا دیں۔ گلگت بلتستان میں منحرف ارکان اسمبلی کے خلاف بڑا فیصلہ، وزیر اعلیٰ سمیت 13 ارکان اسمبلی کی بنیادی پارٹی رکنیت ختم کر دی۔ نوٹیفیکیشن میں پارٹی سے سنگین غداری، فارورڈ بلاک بنانے اور پارٹی کے خلاف ووٹ دینے کا الزام۔ راجہ اعظم، راجہ ناصر علی خان، سید امجد زیدی، دلشاد بانو شامل، ثریا زمان، ہادی شاہ بیگ، مشتاق احمد، شمس لون، عبدالحمید اور مولانا فضل الرحیم کو بھی معطل کر دیا۔ میاں نواز شریف کا جنرل اسپتال لاہور میں چیک اپ، سابق وزیر اعظم کی پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز میں ایم آر آئی کی گئی۔ صدر نون لیگ 1 گھنٹے تک جنرل اسپتال میں رہے۔